پی ایچ ای آفس کے ملازمین کے لیے میڈیکل سکریننگ کیمپ کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں اور سکریننگ کیمپ 2 مئی کو ہیڈ آفس پی ایچ اے، 3 مئی کو شاہ شمس پارک میں قائم کیا جائے گا۔ میڈیکل سکریننگ کیمپ کے حوالے سے ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی کے تمام تر معاملات طے کر لیے گئے ہیں۔ مزید جانتے ہیں بلال نیازی سے۔ بلال نیازی، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، پی ایچ اے کے ملازمین کی ہیلتھ سکریننگ کے حوالے سے کیمپ لگایا جائے گا۔ پی ایچ 2 مئی کو پی ایچ ای جو ہیڈ آفس جو ایم جی چوک کے پاس واقع ہے وہاں پر، جبکہ 3 مئی کو جو شاہ شمس پارک ہے وہاں پر یہ کیمپ لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ سوال سے جو پی ایچ اے کے 800 ملازمین ہیں ان کی ہیلتھ سکریننگ کی جائے گی۔ سوال سے جو ڈی جی پی ایچ اے ہیں سرداری وسیم عمر، ان کا یہ کہنا ہے کہ ملازمین کی صحت کے حوالے سے اقدامات اٹھا رہے ہیں، اس حوالے سے پہلے پی ایچ اے ملازمین کے لیے ڈسپینسری بھی قائم کر چکے ہیں، اور یہ کیمپ لگانے کا مقصد یہ ہے کہ ملازمین کی فٹنس کا جائزہ لیا جا سکے کہ جو پی ایچ اے کے ملازمین ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ کہنا ہے کہ اس حوالے سے جو افسران ہیں ان کی ڈیوٹیاں لگا دی گئی ہیں، اور 2 اور 3 مئی کو پی ایچ اے کے جو ملازمین ہیں ان کی ہیلتھ سکریننگ کی جائے گی۔